बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दौर हुकूमत किस्त नंबर 61 के साथ आज हाजिर हैं। मेरे तमाम साथी मेरे पीछे पीछे आ रहे हैं। इसके बाद इसने इन दोनों हजरात को सलाम किया और जिधर से आया था उस तरफ को लौट गया। इन हजरात ने भी अपनी अपनी ऊँटनियाँ बढ़ाईं और चल पड़े। इस वक्त दफातन घोड़े और ऊँट आते दिखलाई दिए। हलाल बिन बदर भी इनकी तरफ चलकर अपने साथियों में जा मिले और अपनी कौम को रसूलुल्लाह के दोनों सहाबा के हाल से मतला किया। वो कौम ये सुनकर बहुत खुशी हुई और शाम की तरफ चल दी। हज़रत अब्दुल्ला बिन कर्त और जादा बिन जुबैर मदीना तैयबा पहुँचे, मस्जिद नबवी में दाखिल हुए। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने तमाम मुसलमानों को सलाम किया और हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब को वो ख़त दिया। आप उसे पढ़कर बेहद खुश हुए। जनाब बारी अज़ास्मा के जनाब में हाथ उठाए और अर्ज़ किया कि आप हर शर करने वाले के शर से मुसलमानों की किफ़ायत कीजिए, यानी इन्हें बचाइए। इसके बाद आपने मनादी को हुक्म दिया कि वो मुसलमानों में ये अल्फाज पुकार दे कि जमात तैयार रहे। जब लोग आपके पास जमा हो गए तो आपने इनके सामने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह का ख़त पढ़ा। अभी ख़त पूरी तरह ख़त्म भी नहीं होने पाया था कि आपके पास हज़रत मौत और अक्साए यमन यानी हमदान, सबा और मारपिकुस सवार आए और शाम की तरफ जाने की इजाज़त तलब करने लगे। आपने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे अंदर बरकत अनायत फरमाए। तुम कितने आदमी हो? उन्होंने कहा, हम 400 सवारों से कुछ ज़्यादा हैं। 300 हमारे साथ ऊँटनियाँ हैं जिन पर हम दो दो सवार हो सकते हैं। नेज़ हमारे साथ कुछ ऐसे आदमी भी हैं जो पैदल हैं और सवारी नहीं रखते। अगर हज़रत अमीरुल मोमिनीन इनकी सवारियों का इंतज़ाम कर दें तो हम दुश्मन के करीब पहुंच जाएं। आपने फरमाया, ऐसे लोग कितने हैं? उन्होंने कहा, 140 अशख़ास हैं। आपने फरमाया, अरब हैं या ग़ुलाम? उन्होंने कहा, अरब भी हैं और ग़ुलाम भी, जिन्हें इनके मालिकों ने जिहाद और दुश्मन की तरफ जाने की इजाज़त दे दी। आपने इसी वक्त अपने साहबजादा हज़रत अब्दुल्ला को बुलाकर ये हदायत की कि माल सदाकत में से 70 सवारियाँ लाओ ताकि ये एक के एक पे दो दो पीठ बैठ सकें। नेज़ अपना खुर्द-ओ-नोश का सामान और अपनी ज़रूरियात की चीज़ें भी इन पर बारक रख दी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर फ़ौरन 70 ऊँट लाए और इनके सुपर्द कर दिए और फरमाया, अल्लाह पाक तबारक व तआला तुम पर नाज़िल रहमत फरमाएँ। जल्दी करके अपने मुसलमान भाइयों के पास पहुँच जाओ और अपने दुश्मनों से लड़ने में सूरत से काम लो। इसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के नाम ख़त लिखा कि तुमने जो हलब और अंताकिया के मबैन जो शहर हैं इनमें से जाने के मुतल्लिक़ और मुहासरा उठा देने की बाबत तहरीर किया है, ये तुम्हारी राय गैर अनसब है और मेरी राय के ख़िलाफ़ है, क्योंकि जिस शख्स के तुम करीब पहुँच गए इसके शहर और दियार के मालिक हो गए। उसे छोड़कर दूसरी तरफ सफ़र करने से तुम्हारा इतराफ़ व जवानब में ये ख़बर मशहूर हो जाएगी कि ना तुम इस पर कादिर हुए और ना तुम इसका कुछ बिगाड़ सके। इससे तुम्हारी हवाखेज़ी होकर लोगों के दिलों में तुम्हारी कमज़ोरी बैठ जाएगी, जिसका लाज़मी नतीजा ये होगा कि जिस शख्स ने आज तक तुम्हारा मुकाबला नहीं किया वो मुकाबले के लिए तैयार हो जाएगा। रूमी लश्कर और शाम के हर छोटे बड़े को तुम पर जुर्रत पैदा होगी। बादशाहों में तुम्हारे मुतल्लिक़ मुआहदात होने लगेंगे और इनके लश्कर हर तरफ से रुजू करके तुम्हारे मुकाबले में आ जाएंगे। लिहाजा इस वक्त तक बारी ताला जल्ला जलालहू और तुम्हारे हाथों से कत्ल न करा दें, या वो खुद अगर अल्लाह तबारक व तआला के चाहें तो किला तुम्हारे सुपर्द न कर दें। इस वक्त तक इधर उधर कहीं भी मत जाना और ना ही वहाँ से घेराव को हटाना है। और इसके बाद पेचीदा और कुशादा सड़कों और छोटे छोटे नाकों तक में फ़ौजें मुतय्यन कर दें और गनीमत और गारत का सिलसिला मगरब की हदूद से लेकर फ़रात तक पहुँचा दो। जो शख्स तुमसे सुलह करे इससे सुलह कर लो और जो सलामत रवि इख्तियार करे इससे तुम भी इसी तरह पेश आओ। अल्लाह तबारक व तआला तुम पर नेज़ तमाम मुसलमानों पर मेरे कायम मकाम और खलीफा हैं। मैं अपने ख़त के साथ साथ तुम्हारे पास हज़र मौत वगैरह और अहल मशाइख यमन की एक जमात जिसने अल्लाह तबारक व तआला की खुशनुदी और जहाद फ़ी सबिलिल्लाह में अपनी जान को पेश और वक्फ़ कर दिया है भेज रहा हूँ।
اس میں عرب، غلام، سوار اور پیادے سبھی طرح کے آدمی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اسی طرح متواتر تمہارے پاس فوج پہنچتی رہے گی۔ آپ نے اسے ملفوف کر کے سر بمہر کیا اور حضرت عبداللہ بن کرت اور حضرت جادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد کر کے روانگی کا حکم دے دیا۔ یہ اس نے آنے والی جمعیت کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ مسلمانوں کی یہ جماعت نہایت کوشش کے ساتھ چلی جا رہی تھی، اور راستے میں حضرت عبداللہ بن کرت نیز ان کے ساتھی سے بلاد شام اور ان کی فتوحات کے متعلق پوچھتے اور حالات معلوم کرتے نہایت تیزی سے بڑھ رہے تھے، حتیٰ کہ افواج اسلامیہ کے مستقر کا ذکر آ گیا کہ اس وقت مسلمانوں کی فوج کہاں اور کس جگہ مصروف پیکار ہیں۔ حضرت عبداللہ بن کرت رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ سپر سالار لشکر اسلام نے اپنی جمعیت سے قلعہ حلب کا محاصرہ کر رکھا ہے، اور قلعہ میں رومیوں کا ایک بہت بڑا سردار اپنی فوج اور بہادروں کو لیے ہوئے محصور ہے۔ انہوں نے کہا، یہ ابن کرت، اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ لوگ اپنی دوسری قوم کی طرح مسلمانوں سے مصالحت نہیں کر لیتے؟ حضرت عبداللہ بن کرت رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یا معاشر العرب، ہم نے جنگ یرموک کے بعد کسی شخص کو آج تک اتنا بہادر اور جوری نہیں دیکھا جتنا وہ شخص ہے۔ اس نے بہت سے آدمیوں کو قتل کر ڈالا اور بڑے بڑے بہادروں کو پچھاڑ دیا۔ غفلت کے وقت کم وقت مسلمانوں کے لشکر کسی سمت پر آ پڑتا ہے، آدمیوں کو قتل اور مال کو لوٹ کے پھر قلعے میں ہی گھس جاتا ہے۔ کبھی رات کے اندھیرے میں چھپ کر رسد لانے والوں کی طاق میں بیٹھ جاتا ہے، اور جب وہ قریب آتے ہیں تو ان پر لوٹ مار کر کے انہیں گرفتار اور ان کے چھپاؤں رسد اور اسباب کو پکڑ لے جاتا ہے، اور حالانکہ ہمارے محاصرے میں ہے مگر ہمیں خبر بھی نہیں ہوتی، اور اسی وجہ سے اس سے ہم خوف زدہ اور چکنے رہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ منجملہ ان دیگر حضرات جو حضرت عبداللہ بن کرت رضی اللہ تعالی عنہ کلام سن اور سمجھ رہے تھے، ملوک کندہ میں سے بنی ظریف کے غلاموں میں سے ایک غلام تھا جس کا نام دامس اور کنیت ابو اللہول تھی۔ یہ اپنے نام اور کنیت دونوں سے مشہور تھا، نہایت سیاہ فام، حتیٰ کہ اس کی سیاہی میں چمک پائی ہے، دراز قامت اور سال کے پورے کی طرح ڈیل ڈول میں بہت طویل، اور جس وقت بڑے گھوڑے پر سوار ہوتا تو اس کے پیر زمین سے لگتے اور اس پر خط کھینچتے ہوئے چلے جاتے تھے، اور جب اونچی سانڈنی پر بیٹھتا تھا تو اس کے دونوں رکابیں سانڈنی کے دونوں پیروں سے مل جاتی اور انہیں رگڑتی ہوئی چلتی تھیں۔ نہایت بہادر، شجیع اور جانباز سوار تھا، حتیٰ کہ بلاد کندہ، وادی حضر موت، جبل مہرہ اور عرض شجر میں اس کی بہادری زبان پر تھی، اور اس کی بہادری کے قیام نہایت گراں قدر نگاہوں سے دیکھے اور سراہے جاتے تھے، اور اسی وجہ سے اس کی بہت بڑی قدر تھی۔ اہل بادیہ یعنی جنگل کے رہنے والے اس کے نام سے گھبراتے تھے، اور اہل شہر کو یہ چٹکی بجانے میں لوٹ لیتا تھا اور دم نہ مارتے تھے۔ اصیل اور عمدہ گھوڑوں کے سوار اگر یہ بھاگ پڑتا تھا تو اس کی گردن کو بھی نہیں پہنچتے تھے، اور اگر اہل عرب کوئی جنگل میں مل جاتا یا ان کی مجلسوں میں ان کا ذکر آ جاتا تھا تو یہ اس کی ہیبت، شجاعت اور دبدبا سے ڈر کر انگشت بادنا رہ جاتے تھے۔ اس نے بھی یوکنا اور اس کے ان کاموں کو جو اس نے مسلمانوں کے ساتھ کیے تھے تذکرہ سنا۔ قریب تھا کہ یہ اپنے غصے کی آگ میں خود ہی جل کر خاکستر ہو جائے اور اسے ضبط کرنے کی وجہ سے گھوٹ کر اس کا جسم پارا پارا بن جائے کہ اس نے حضرت عبداللہ بن کرت رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ عربی بھائی خوش ہو جاؤ، خدا کی قسم میں کوشش کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی میرے ہاتھوں سے اس کی مٹی پلید کرا دیں۔ آپ یہ سن کر اسے آنکھ کے ایک گوشے سے گھور کر دیکھنے لگے اور فرمایا، سیاہ فام عورت کے طولد، تیرے نفس نے اتنی بڑی خواہش کی ہے کہ تو اسے نہیں مل سکتی، اور تیری اتنی بڑی چیز کا طالب گار ہوا ہے کہ وہ اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتا۔ بڑے سخت افسوس کی بات ہے کہ تو نے اتنا نہیں سمجھا کہ شاہ سواران مسلمین اور بہادران موحدین اپنی تمام قوت کے ساتھ اس کا محاصرہ کیے ہوئے ہیں اور اس کی فوج سے دن رات برسر جنگ رہتے ہیں، مگر باوجود اس کے کچھ نہیں بگاڑ سکے، اور اس نے ملوک روم کو جھانسا دے دیا اور زمین کے زبردستوں پر غالب ہو گیا۔ دامس ابو اللہول یہ سن کر غصے میں بھر گیا اور کہنے لگا، عبداللہ، خدا کی قسم اخوت اسلام سے مجبور ہوں، اگر مجھ پہ لازم نہ ہوتی تو جنگ کی ابتدا تم ہی سے کر دیتا۔ ہر شخص کو حقیر سمجھنے سے احتیاط کرو، اور اگر میری بہادری اور شجاعت کے متعلق کچھ معلوم کرنے کا شوق ہے تو جو میرے لواحق یہاں موجود ہیں ان سے دریافت کرو، اور جو میری بطالت و برات کے کارنامے معلوم کرنا چاہو تو میرے گھر والوں سے پوچھو
کہ ان کے ذکر کرنے سے عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں اور سینے تنگ ہو جاتے ہیں۔ میں بہت سے لشکروں کو قتل کیا ہے، اکثر جمعیتوں کو بہت گندہ کیا ہے اور بہت سی محفلوں کو برباد اور بہت سے شہروں کو تخت و تراج کر پھینکا۔ دشوار گزار اور ہیبت ناک راستوں میں سے گزرا ہوں۔ دوستو 61 نمبر قسط کا یہیں اینڈ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ 62 نمبر قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ دوستو ویڈیو کو دیکھیں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں آئیں کمنٹ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔